जी, मैं हूँ आपका होस्ट मियां ज़हूर। आज हम बात करेंगे डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन, जो रुकन कौमी असम्बली हैं कराची से। उनकी जो तीसरी शादी हुई थी लोधरा के इलाके डांवरा में दानिया शाह से। दानिया शाह और डॉक्टर आमिर लियाकत की जो शादी है वो 4 माह तक बरकरार रही। अब दानिया शाह जो हैं उन्होंने डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन से तनसीख निकाह के लिए अदालत का दरवाज़ा खटखटाया है। इस वक्त हमारे साथ दानिया शाह मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि इस नहज तक मामला कैसे पहुंचा, क्या वजूहत थी। ये दानिया आप बताएं, ये सारे मामलात हुआ कैसे? ये ऐसा हुआ कि मैं जब मेरी शादी हुई थी मुझे नहीं पता था कि ये नशे वगैरह करता है या कुछ। तो कौन सी ऐसी लड़की है जो नशे कर मतलब जो इंसान नशे करता हो उससे अपनी शादी करेगी। हम तो वैसे भी हमारी सीधी सादी फैमिली है, कोई हमारी फैमिली में नशे वगैरह कोई ऐसा सीन नहीं है। तो ये नशे वगैरह हमें बाद में पता चला जब ये करता था। तो मैंने इसको बोला कि तुम नशे छोड़ दो, मैं आ जाती हूँ। ये कहता है मैं अपनी पूरी दुनिया छोड़ सकता हूँ कि मैं नशे नहीं छोड़ूंगा। तो कौन सी औरत है जो नशे भी खुद, चलो एटलीस्ट खुद करे कोई मसला नहीं, लेकिन दूसरों को तो नहीं करवाए ना, दूसरों की ज़िंदगी तो बर्बाद नहीं करें ना आप। ज़ाहिर बात है आप देख रहे हैं मैं करूँगी तो मैं बचूँगी, दूसरे दिन मैं मर जाऊँगी। मुझे मेरी ज़िंदगी से प्यार है, मुझे बहन भाइयों से प्यार है, उसको अपनी ज़िंदगी से प्यार नहीं है तो वो करे, उसकी अपनी लाइफ है। लेकिन मैं तो नहीं बर्दाश्त कर सकती, मैं क्या कोई इतनी औरत। कम उम्री में आपके साथ डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन ने अपना कराची से लोधरा आकर शादी की, तो शादी से पहले क्या क्या सुहाने ख्वाब थे जो आपको दिखाए गए, पूरे नहीं हुए? इसने बोला था कि मैं घर दूंगा 11 लाख का, गाड़ी दूंगा, और हक में है 2.5 लाख जो कि नहीं दी, और घर वगैरह गाड़ी वगैरह ये भी नहीं दी। बस नाम की थी। एक मतलब कि यूट्यूबर था, उसको कहा था कि मैंने गाड़ी दी है इसको, लेकिन मेरे नाम नहीं करवाई, कोई चीज़ भी नहीं करवाई, ना मुझे दी है ना मैं कुछ लेके आई हूँ। खाली हाथ यहाँ से गई थी 2 जोड़ों में, और खाली हाथ ही आई हूँ यहाँ। बस ये है कि बहन का इसने सामान बोला था वो लेके आई थी। पहले इसने मुझसे लड़ाई की थी, फिर मैं इसको मना के सुलह सलाह से फिर मैं आई थी घर। अच्छा, ये आपकी जो लड़ाई है शादी के कितने अरसे बाद आपकी शुरू हो गई थी? शादी के दूसरे दिन। अच्छा, दूसरे दिन ही आपको मारना शुरू कर दिया? दूसरे दिन यूँ हुआ था कि मैं अपनी बहन भाइयों के लिए रो रही थी। ज़ाहिर बात है मैं छोटी हूँ, अपने बहन भाइयों के लिए मैं मतलब ज़ाहिर बात है अपने बहन भाइयों के लिए रोऊंगी। इतनी दूर जो चली गई हूँ, ये बहावलपुर, मैं कराची। तो मैं थोड़ा सा रो रही थी। इसने पूछा किसके लिए रो रही हो, मैंने कहा अम्मी अबू के लिए। तो वो गंदी गंदी गालियाँ देने लग गया, बदतमीज़ी करने लग गया। इसको हालांकि पता है मैं ना समझ हूँ, मुझ में इतनी समझ नहीं है, ये मेरे साथ रहा भी है, इसको अच्छी तरह पता है। लेकिन फिर ये मुझ पे गलत गलत इल्ज़ाम लगाता था। खुद भेज के ना मुझे अपने नौकरों के साथ ही भेजता था। इसका एक अली है, नौकर है इसका, मुलाजिम है। तो वो मेरे साथ अक्सर गाड़ी में जाता था, अक्सर जाता था, कभी मैं अकेली नहीं गई। और वैसे भी मेरी हमारी फैमिली में ये नहीं है कि अकेला बंदा घर से बाहर जाए, कभी भी नहीं। या मेरा भाई मेरे साथ जाएगा या मेरी अम्मी जाएगी मेरे साथ। हमारी फैमिली में ऐसा नहीं है कि कोई अकेला जाए। और बस यही है। अच्छा, उसके नौकर जो आपके साथ जाते थे वो क्या वजह, उनको इत्मीनान नहीं था या क्या कोई और वजह थी? असल में मैं ख़ुद भी डरती थी, मैं पहले इसके नौकरों के साथ भी नहीं जाती थी। इसके नौकर की एक बीवी थी जो अभी न्यूज़ में भी आई थी। तो मैंने फ़र्स्ट टाइम उनको बुलाया था, सही है। तो वो मुझे सब चीज़ें दिलाने लेके गई थी, सब चीज़ें दिला के लेके आई थी। फिर उसके बाद इसने कहा कि भाई मेरे इसके साथ चली जाओ, नौकर के साथ, साकिब के साथ, सेकंड डे। चलो मैंने कहा चलो ठीक है, फिर मैं चली जाती हूँ। इसके एतमाद के होंगे, मैंने तो इस पे एतबार किया था ना, मैं तो ऐसे तो नहीं। तो मैंने कहा ये संभालेगा क्योंकि इसके नौकर हैं सब कुछ, तो मैं उसके साथ भी चली गई। तो फिर उसका एक और नौकर था जो मेरे साथ ठहराया हुआ था अली, उसके साथ आना जाना ज़्यादा था मेरा। और बस गलत गलत इल्ज़ाम भी बहुत लगा रहा है, फ़ेक फ़ेक चीज़ें भी बहुत बनवा रहे हैं। और काफ़ी ज़ाहिर बात है जब मैं घर से आई हूँ तो वो मुझ पे हर इल्ज़ाम लगाएगा। नहीं, गलत इल्ज़ाम वो अपने मुलाजमों के ज़रिए लगा रहा है या किसी और के ज़रिए? ये तो मैं बताऊँ, ये अपने नौकरों के कहने पे बहुत चलता है। एक इसका फुज़ैल है, उसके कहने पे बहुत चलता है। और भी काफ़ी नौकर हैं जिनके कहने पे ये बहुत ही ज़्यादा चलता है, बहुत ज़्यादा चलता है। मेरी तो कोई हैसियत ही नहीं थी, मुझे ऐसे लगता था मैं मुलाज़मा हूँ और वो मालिक है और मैं मुलाज़मा हूँ। नहीं, नौकरों की क्या ऐसी मजबूरी है, जो क्या ऐसी गिदड़ सिंगी उनके हाथ में है, वो नौकरों के हाथों ज़ाहिर बात है वो मजबूर है? नौकरों से नशे जो मंगवाता है तो ज़ाहिर बात है ना, वो फिर उन कहते हैं ना जो चीज़ इंसान के हाथ में हो तो वो उसी वजह से उनकी बात मानता होगा जिनसे नशे मंगवाता होगा।
نشے کی حالت میں وہ کوئی اور لڑکیوں کے ساتھ بھی تعلقات رکھتا تھا یا کوئی ایسی کیا حرکات کرتا تھا؟ مجھے بھیج دیتا تھا باہر، صحیح ہے، کہتا تھا دوستوں کے ساتھ جاؤ، یہ وہ، مطلب باقی کی ساری باتیں بعد میں، پہلے وہ کر لیں نا، تو شروعات وہ کر لیں، پھر میں اس کے بعد تفصیل دوں گی، پورے بیان دوں گی جو بھی ہوگا اچھا، کسی. مطلب دوستوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ مجبور کر کے بھیجتا تھا آپ کو؟ نہیں، میں آپ کو یہ پوری تفصیل دوں گی، ابھی نہیں لیکن دوں گی انشاءاللہ، بعد میں دوں گی جیسے ہی وہ ہوگا ویسے. اچھا، اب آپ کب واپس آئی ہیں کراچی سے؟ میں آئی تھی رمضان سے پہلے آئی تھی، رمضان کی جو پہلے 26 تاریخ تھی نا، اب یہ کون سا، مجھے یہ آئے ہوئے نہیں ہے. 1 مہینہ اچھا اور 13-14 دن ہو رہے ہیں. اچھا. 1 مہینہ 13-14 دن ہو گئے ہیں. اب آپ یا یہاں پھر آئی اس ہیں، سے کوئی رابطہ نہیں ہوا دوبارہ ان کے ساتھ؟ میرا عید کے تیسرے اور چوتھے دن تک تھا. چوتھے دن اس نے ایسی دھمکیاں دی نا، اس نے کہا میں تمہارے گھر یہ بھیج رہا ہوں، میں تمہارے گھر وہ بھیج رہا ہوں، تم گھٹیا لڑکی ہو. پہلے بولتا ہے تم پاکیزہ ہو، میں نے تمہیں دیکھا ہے، میں پوری دنیا سے لڑ لوں گا. پھر بعد میں بہت گندی باتیں کرتا رہ گئے ہیں. ہر الزام تو لگانے ہیں نا اس نے، اپنے لیے تو لگانے ہیں نا. ظاہر بات ہے، اپنی عزت کو کون گننے دے سکتا ہے، وہ تو لگائے گا نا. بہت سے گھٹیا الزام بھی لگائے گا، کیونکہ وہ ہے جو گھٹیا بندہ، ہر کسی پہ الزام لگا سکتا ہے وہ. تو بس وہ. اب آپ عدالت میں کیا توقع رکھ رہی ہیں کہ یہ ساری چیزیں جو حق مہر ہے، گھر ہے، گاڑی ہے، زیورات ہیں، 3 تولے طلائی زیورات، یہ سارے عدالت آپ کو دلوا دے گی؟ مجھے یہ کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے صرف طلاق چاہیے. میں ایسے پیسے، ایسی شہرت پہ نا لعنت بھیجتی ہوں جہاں پہ مجھے عزت نہ ملے. ہم پیسوں کے بھوکے نہیں ہیں. عورت کو صرف پیار چاہیے ہوتا ہے. پیار والا مرد اگر عورت کو سمجھے نا تو بہت ہی بڑی بات ہے. اس دنیا میں بہت کم مرد ہیں جو عورت کو سمجھتے ہیں، ان کا درد سمجھتے ہیں، ان کی فیلنگ سمجھتے ہیں. تو میرا یہ ہے کہ وہ مجھے کچھ بھی نہ دے، 1 روپیہ بھی نہ دے. میں اس کے پیسے کی بھوکی نہیں ہوں. میرے ماں باپ ہیں مجھے کھلانے کے لیے، وہ مجھے کھلاتے تھے. میرے بابا ہیں، شکر الحمدللہ، دیتے ہیں، وہ ہمیں کھانا پینا سب کچھ دیتے ہیں. انسان کا یہی تو ہوتا ہے، بس پیٹ بھرنا، اور بس، اور تو کچھ بھی نہیں ہوتا. شادی سے پہلے تو ڈاکٹر عامر لیاقت کی طرف سے بڑے دعوے کیے گئے تھے آپ کے ساتھ، پیار کے، بچپن سے آپ ان کو پسند کرتی ہیں، وہ ساری چیزیں آپ کو ملی نہیں؟ ہاں تھے، کچھ باتیں یہ مجھے خود کہتے تھے کہ تم یہ بات کرنا، میں نہیں کہتی تھی. اکثر آپ نے مجھے دیکھا ہوگا کہ میں بہت کنفیوز ہوتی تھی کہ میں کیا بات کروں، کیا نہیں کروں. اور آپ کو پتہ ہے مجھے بولنا بھی نہیں آتا صحیح سے. میں پھر بھی بول رہی ہوں، میں کنفیوز ہو جاتی ہوں میڈیا پہ کہ میں کیا بات کروں، کیا نہیں کروں. لیکن اب جو ہوں نا، تو آپ کو پتہ ہے نا کہ جب عورت اپنی ہاں پہ یا نہ پہ آتی ہے نا تو وہ کرتی ہے. اپنے حق پہ آ جائے تو عورت لڑتی ہے اپنے حق کے لیے. تو بس میں ان سے کبھی بھی کسی چیز کی توقع نہیں رکھتی اب سے. نہ مجھے اس کی دولت چاہیے، نہ مجھے اس کا پیسہ چاہیے، نہ مجھے اس کا فیم چاہیے. جب میری عامر لیاقت سے ختم ہو جائے گی اور شاید میں میڈیا پہ بھی نظر نہ ہوں. اچھا، سب سے زیادہ آپ کو جو نفرت ہوئی ہے کس کردار سے ہوئی ہے؟ سب سے زیادہ اس کردار پہ آئی ہے کہ نعوذ باللہ وہ اپنے آپ کو خدا سمجھتا تھا. کہتا تھا نعوذ باللہ اللہ میاں بھی نیچے آ جائے نا تو بھی میں اس کی بات نہ مانوں. یہ دعویٰ ڈاکٹر عامر لیاقت کرتا تھا؟ جی، حالانکہ وہ اتنے ان کے پاس ہر قسم کا نالج ہے، مطلب ان کے پاس اتنی نالج ہے کہ شاید میں کہتی ہوں کسی کے پاس بھی نہ ہو. لیکن وہ ایسے جب اس بندے کو عورت کی ذات عزت کا بھی نہیں پتہ تو اس انسان کے پاس کیسے نالج ہوگی؟ وہ قرآن پاک کیسے پڑھا ہوا ہوگا؟ میں تو یہ کہتی ہوں. چلو ہم لوگ نہیں پڑھے، ہم غربت میں تھے، چھوٹے بچے تھے، ہم ہوتا ہے نا ہماری لائف میں، ہم گھر میں پلے ہیں، ہم شریف لوگ ہیں، ہم نانوں کے گھر ادھر ادھر پلتے رہ گئے ہیں، تو ہمیں ان چیزوں کا آئیڈیا نہیں ہے. وہ بڑے لوگ ہیں، وہ کرتے ہوں گے جو بھی کرتے ہوں گے، نشے وغیرہ. مجھے نہ نشے کا نام آتا ہے. اکثر لوگوں نے پوچھا وہ کون سا نشہ کرتا ہے، لیکن ہے میرے پاس ویڈیو ہے، ثبوت ہیں، سب کچھ ہے. لیکن مجھے کسی چیز کا نام نہیں آتا. بس 2 چیزوں کا آتا، وہ جو پیتا تھا، شواز اور ووٹ کا، پتہ نہیں جو بھی ہوتا. اچھا، مختلف ٹی وی چینل تو بڑا مذہبی اسکالر بن کے بیٹھتا تھا، لوگوں کو مسئلے مسائل بتاتے تھے، بڑی دینی باتیں کرتے تھے. ان کی عملی زندگی میں وہ ساری چیزیں آپ کو نظر آئیں؟ نہیں، میں جب سے میری شادی ہو کے گئی ہے نا، میں نے اس کو بولا ہے میں نے نماز پڑھنی ہے. کہتا ہے کہ میں نا تمہیں نماز پڑھاؤں گا، صرف 2 رکعتیں پڑھنی ہوتی ہیں، نماز یہ ہوتی ہے. میں نے کہا اچھا وہی پڑھا دیں. پھر لڑتا تھا مجھ سے، نماز بھی نہیں پڑھتا تھا جب سے میں گئی ہوں. باقی کی تفصیل تو میں دوں گی، سب چیزیں دوں گی، لیکن ابھی کے لیے اتنا بہت ہے. اور بس
باقی بعد میں. جی ہمارے ساتھ تھی ڈاکٹر عامر لیاقت کی تیسری وائف دانیہ شاہ، جنہوں نے حیرت انگیز جو انکشافات ہیں وہ کیے ہیں آپ کے سامنے. مزید جو چیزیں ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ ہم آپ کے سامنے لے کے آتے رہیں گے. آپ تمام دوست میرے یوٹیوب چینل میاں ظہور آفیشیل کے نام سے جو یوٹیوب چینل ہے اس کے ساتھ جڑے رہیں، تاکہ ڈاکٹر عامر لیاقت اور دانیہ شاہ کے بارے میں، ان کی علیحدگی کے بارے میں، ان کا جو کیس اب چل رہا ہے، ٹرائل ہے، دعویٰ دائر کیا ہے انہوں نے عدالت بہاولپور میں، تو اس کے متعلق جتنی بھی چیزیں اپڈیٹ ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں گی. دانیہ شاہ اور ان کی فیملی کو ڈاکٹر عامر لیاقت کی طرف سے سنگین نتائج کی جو دھمکیاں مل رہی ہیں، ان کے لیے انہوں نے مطالبہ کیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب سے، آر پی او ملتان اور آر پی او بہاولپور سے کہ فوری طور پر ہمیں تحفظ فراہم کیا جائے، ہماری جان کو خطرہ ہے. جی.